बड़ी मुबारक बात के मुस्तहिक हैं आज के मेज़बान महफिल बल्कि पूरी कमेटी रहमानी ब्रदर्स। अल्लाह इनका महफिल सजाना, हमारा पढ़ना, आपका सुनना, हमारा सुनाना अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। और माजरत से आज तमाम भाइयों से खानों से रिक्वेस्ट है, मेरा आज जल्दी पढ़ने का मकसद ये है कि सुबह मेरी एयरवे पे कराची के लिए निकलना है, रिकॉर्डिंग है बड़ी ग्यारहवीं शरीफ के हवाले से, तो वापसी बशीरपुर पर एक प्रोग्राम भी है, तो बड़ी माजरत से मैं पेश करता हूँ। दुरूद पाक पेश कीजिए सब हज़रात। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या सल्लम अले कया अबे बल्ला सब पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रास्ते साफ, रास्ते साफ बताते हैं कि आ पाते हैं, पर लोग महफिल को सजाते के आ पाते हैं, लोग महफिल को सजाते हैं के आ पाते हैं, लोग महफिल को सजाते हैं के आ पाते शायद साहब शेर सुनिएगा। पीर नसीरुद्दीन नसीर फरमाते हैं, काकशां चांद सितारे ये सयारे, जर्रे काकशां चांद सितारे ये सयारे, जर्रे सब चमक कर ये दिखाते के आ पाते हैं, सब चमक कर ये दिखाते हैं के आ पाते हैं, और चांद तारों नसीराज बड़ी है, चल है चांद तारों में नसीराज बड़ी हल चल है, यही आसार बताते हैं कि आ पाते हैं, और सरगीदा ताराए सबका ये सुभान अल्लाह, सरगीदा ताराए ता
کہنا ہے کہ کملی والڑیا کملی والڑیا سانو تیرا سہارا ہے کملی والڑیا سانو تیرا سہارا ہے کملی والڑیا سانو تیرا سہارا ہے گناہگار سرے حشر کہہ رہے ہوں گے ہاں کملی والڑیا سانو تیرا سہارا ہے کملی والڑیا سانو تیرا سہارا ہے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ شاید صاحب تو جہاں میں غم کے ماروں کا سہارا آپ ہیں پھر ہر نبی نے جس کو مشکل میں پکارا آپ ہیں نبی نے جس کو مشکل میں پکارا آپ ہیں کہ چہرائے سرکار دیکھا تو عاشقوں نے یوں کہا چہرائے سرکار دیکھا تو عاشقوں نے یوں کہا چہرہ سرکار دیکھا تو عاشقوں نے یوں کہا کیا کہ سچ یہ ہے قرآن کا ہر ایک سپارہ آپ ہیں
سچ یہ ہے قرآن مینوں قسم قرآن مجید دیے سچ یہ ہے قرآن کا ہر ایک سپارہ آپ سبحان اللہ یہ سماعت فرمائیے. چلنتر کلام تو سب سنتے ہیں لیکن اپنے اندر ہم اتنے سہل پسند ہو چکے ہیں کہ پکے کلام بالکل بھی نہیں سن رہے ہوتے, لیکن سننے چاہیے. کہ یہ ذرا سبحان اللہ سماعت فرمائیے, کوشش کیجیے سمجھنے کی. در تمہارا چھو جائیں تو ہم جائیں کہاں, در تمہارا چھوڑ کر جائیں تو ہم جائیں. در تمہارا چھوڑ کے جائیں تو ہم جائیں کہاں, بس ہم گداؤں کا فقط آقا گزارا آپ ہیں, گداؤں کا فقط آقا گزارا. اپنا معیار زمانے سے جدا رکھتے ہیں ہم تو محبوب بھی محبوب خدا رکھتے ہیں, اور کسی سائل کو صدا دینے کی زحمت کیوں ہو. اپنا اپنا دروازہ وہ ہر وقت کھلا رکھتے ہیں, در تمہارا چھوڑ کے جائیں تو ہم جائیں کہاں, گداؤں کا فقط آقا گزارا آپ ہیں, گداؤں کا گداؤں کا گدا فقط آقا گزارا آپ ہیں, آقا فقط آقا فقط. تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال یا رسول اللہ, تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال, چھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا, کیونکہ ہم گداؤں کا فقط آقا گزارا آپ ہیں, اس گلی کا گدا ہوں میں
جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں ہم گداؤں کا فقط آقا گزارا آپ ہیں دو جہاں میں غل کے مالوں بہت خوبصورت کلام کے دو شعر ماشاء اللہ یا علی سب موسم سہانے بعد میں آئے یہ زمانے یہ سب موسم سہانے بعد میں آئے پھر میرے آقا پہلے تھے مگر جلوہ دکھانے بعد میں آئے آقا پہلے تھے مگر جلوہ دکھانے بعد میں آئے اور گا اور رسول پاک کے آگے نتیب جرت کسی کی بھی رسول پاک کے آگے جرت کسی کی بھی ملا دے پاک پر فتوے لگانے بعد میں آئے ملا دے پاک پر فتوے لگانے بعد میں آئے اور آپ کے کلام کے دو شعر پھر میری حاضری مکمل ہاں نانا کی زبان کو چوس کر سرا سے وہ نانا کی زبان کو چوس کر سیراب تھا کب سے پھر یزیدی نہر پر لگانے بعد میں آئے یزیدی نہر پر پیرا لگانے بعد میں آئے شیر شاہ فرما دینے دال دعا
دل دیا گلا کنو بول سنا رل دی وچھے پر دیسا کن لاوا گوشے بیٹھے ہکلی گوشے بیٹھے ہکلی رو رو نیر ماوا لیل نام تو ساڈا ڈولا من پر چاوا میاں صاحب فرما دینے حضور دی سنا دے بارے فرما دینے جے لکھواری اتر گلابوں جے لکھواری اتر گلابوں ہو یہ نت زبان لائک ناہی کی کلمے دا آنا سبحان اللہ ماشاءاللہ.